لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر. میرا ایک شاگرد ہے کراچی، اس کے مسجد کے ساتھ ایک عورت تھی، وہ لڑکیاں سپلائی کرتی تھی، کس قدر بدترین کام. میرے شاگرد نے اس عورت کے بیٹے سے دوستی لگائی اور اس کو میرے بیان کی کیسٹ دے دی. اس نے کہا یہ سن لینا. اس نے گھر میں جا کے لگا لی. اس کی ماں کام کرتے ہوئے چلتے پھرتے سن رہی، کانوں میں آواز پڑ رہی. تھوڑی دیر کے بعد وہ آ گئی، کہنے لگی مجھے بھی سنا. تو اس نے سنی، پھر کہنے لگی دوبارہ سنا، پھر دوبارہ سنی، پھر کہنے لگی ایک دفعہ اور سنا، پھر ایک دفعہ اور سنی. کہنے لگی یہ کون ہے؟ پتہ نہیں کون ہے. کہ کس نے دی؟ کہ یہ مولوی صاحب جو مسجد کا، اس نے دی. تو اس نے بیٹے کو لیا اور مسجد کے دروازے پر آ گیا. لوگ تراوی پڑھ کے نکل رہے تھے. انہوں نے کہا میں یہاں کے امام سے ملنا چاہتا ہوں. تو آ گیا، امجد نام ہے اس کا. کہا مولوی صاحب یہ کیسٹ آپ نے دی ہے؟ کہا جی. یہ کون ہے؟ کہ میرا استاد ہے. کیا نام ہے؟ طارق جمیل. کہا اس نے کہا ہے کہ جتنے بھی گناہ کرو، توبہ کرو تو قبول ہو جاتی ہے. تو میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تمہیں تو پتہ میں کیا کرتی ہوں. کہاں یہ بھی توبہ تو سب کی قبول ہے. کہا اچھا، پھر میں تمہیں گواہ بناتی ہوں، میری توبہ، میری توبہ. اور اگلے دن مسجد میں آنا شروع کر دی تراوی میں، اور دعا کرے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے، اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے، اگر میری توبہ قبول ہے تو. زور زور سے دعا کرتی عورتوں کے اس میں، جدھر عورتیں نماز پڑھتی تھی. 29 کو، 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کو موت دی. ساری زندگی لڑکیاں سپلائی کی اور موت آئی رابعہ بصری جیسے. توبہ ایسی چیز، اے اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کی روح کو قبض کی. تو میرے بھائیوں بہنوں، جتنا مجمع آپ موجود ہو، جتنا اس کے ذریعے سے سن رہا ہے، آج توبہ کر لو. پتہ نہیں نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی، پتہ نہیں رب کا بلاوا کب آ جائے. تم توبہ کر اور اپنے مالک کو راضی کر. الله أكبر، لا إله إلا الله.